السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أستاذي؟ الحمد لله. جی پیارے بچوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگ سورہ بروج نیکسٹ پارٹ سیکھیں گے. آیا نمبر 9 تک ہم نے کل الحمدللہ اس کو ریڈ کیا تھا، اور آج ہم جو باقی رہ گئے انشاءاللہ العزیز اس کو کمپلیٹ کر لیں گے. اور اس ہمارے اس لیسن کو سننے سے پہلے یا آپ اس کو پڑھنے سے پہلے، اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر لیجئے، لائک کر دیجئے، کمنٹ کر دیجئے. اگر آپ قرآن سیکھنا چاہتے ہیں یا آپ ہمیں کوئی اچھا مشورہ دینا چاہیں تو ہم آپ کی رائے کے مشکور ہوں گے. جزاک اللہ خیر. چلیے ہم لیسن سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین فتنوا المؤمنین فرعون وثمود.
وللذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.